السلام علیکم، میرا نام ہے علی رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل میڈیکل ہب۔ آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے پروسپان سیرپ کے بارے میں، جو کھانسی کے لیے دنیا بھر میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والی ہربل دوائیوں میں سے ایک ہے۔ اگر آپ یا آپ کے بچے کو پرانی کھانسی، بلغم یا سینے کی جکڑن سے پریشان ہیں تو پروسپان سیرپ کا استعمال کریں۔ پروسپان سیرپ ایک الکوہل فری ہے اور یہ شوگر فری بھی ہے۔ شوگر کے پیشنٹ اس کو ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ پروسپان سیرپ کیسے کام کرتا ہے، اس کے کیا فائدے ہیں؟ یہ بلغم کو پتلا کر کے یا جمی ہوئی سخت بلغم کو پتلا کرتا ہے تاکہ یہ آسانی سے نکل سکے۔ کھانسی میں کمی، یہ سانس کی نالیوں کو سکون دیتا ہے جس سے کھانسی کی شدت کم ہو جاتی ہے۔ سانس کی تکلیف، یہ پھیپھڑوں کی نالیوں کو کھولتا ہے جس سے سانس لینے میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ گلے اور سینے کی سوزش کو کم کرتا ہے۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے: 6 سے 11 سال کے بچے 5 ml دن میں 2 بار، 12 سال سے بڑے اڈلٹ 5 سے 7.5 ml دن میں 3 بار۔ استعمال سے پہلے بوتل کو اچھی طرح سے ہلا لیں۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹ کیا ہیں؟ ویسے تو اس کے سائیڈ ایفیکٹس نہ ہونے کے برابر ہیں کیونکہ یہ ہربل ہے، لیکن کچھ لوگوں کو یہ مسئلہ ہو سکتا ہے: ہلکا سا پیٹ درد، لوز موشن وغیرہ۔ احتیاط کیا ہے اس کی؟ اگر آپ کو آئی وی لیف سے الرجی ہے تو اسے استعمال نہ کریں۔ حاملہ خواتین، پریگننٹ وومن ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کوئی بھی دوائی استعمال نہ کریں۔ امید ہے کہ آج کی معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ مزید ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔